السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درس اصول حدیث کورس, اس کی بھی ٹائمنگ 2 PM and 9 PM, اس میں کوئی بھی وقت آپ کیا ہے چن سکتے ہیں. اور یہ کورس اس ہے کہ اس میں رابعیان حدیث, یعنی حدیث کو کن لوگوں نے روایت کیا ہے, صحابہ سے لے کے تابعین, تبع تابعین, جتنے بھی لوگ ہیں ان کی زندگی کو مختصر طریقے سے جاننا کہ آئی ان کی زندگی کب پیدا ہوئے, کس وقت انتقال ہوا, زندگی میں انہوں نے کیا کیا گزاری, یعنی رابعیان حدیث کے بارے میں. اس کے پڑھنے سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ جب ان کے بارے میں ہم پڑھ جائیں گے تو ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ کون سی احادیث صحیح ہے, کون سی احادیث ضعیف ہے, کون سی حدیث حسن ہے, کون سی حدیث کیا ہے ضعیف و مستحسن, کون سی حدیث کیا ہے غریب ہے, کون سی حدیث صحیح لے غیر ہی ہے. یہ تمام احادیث کے بارے میں بتایا جاتا ہے, اور احادیث کے بارے میں جن لوگوں نے روایت کیا ہے ان کی زندگی کے بارے میں بھی بتایا جاتا ہے. تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آج کل کے زمانے میں لوگ جو بتا رہے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے, یہ صحیح ہے, یہ فلاں ہے, یہ فلاں ہے, تو ہم صرف زبانی دیکھ لیتے ہیں کہ ضعیف اور صحیح, لیکن ہم کو معلوم نہیں ہوتا ہے کہ یہ ضعیف کس وجہ سے ضعیف ہوئی, یہ حدیث صحیح ہے تو کس وجہ سے صحیح ہوئی, یہ حدیث حسن ہوئی تو کس وجہ سے حسن ہوئی. تو اگر کوئی شخص درس اصول حدیث کو پڑھ لیتا ہے تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ حدیث کو پرکھ لیتا ہے, رابعیان حدیث کے بارے میں معلوم ہو جاتا ہے. اور یہ ایک مکمل ایک سال کا کورس ہے, اور یہ ایک سال کے کورس میں آپ کو مکمل رابعیان حدیث کے بارے میں پڑھایا جائے گا. اس کے لیے بھی کیا ہے, آپ اگر توحید سینٹر میں آ کر کے پڑھنا چاہتے ہیں جو سنتوش نگر حیدرآباد میں واقع ہے, آپ آ کے بھی پڑھ سکتے ہیں, یا اگر آپ کو آن لائن کورس بھی پڑھنا ہے تو ہماری اسکائپ آئی ڈی توحید سینٹر ہے, آپ کیا ہے آن لائن کورس بھی اس میں جوائن ہو کر کے پڑھ سکتے ہیں. اور اگر مور ڈیٹیل چاہیے تو آپ کو ہمارا نمبر ہے 9700675879 یا اور دوسرا نمبر 9885224571 ہے, آپ اس پہ کانٹیکٹ کریں اور اصول حدیث کو پڑھ کر حدیث کی صحیح پرکھ سمجھیں, کیونکہ یہ حدیث کی صحیح پرکھ ہمارے لیے ایمان کا ذریعہ ہوتی ہے.